السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 کی 3 آیتیں 13 14 اور 15 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے مثالی نوجوان. ناظرین کرام، جوانی انسان کی زندگی کا ایک اہم حصہ ہے. جو لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں لیت الشباب یعود، کاش کہ جوانی لوٹ آتی. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ مولوی صاحب تو نوجوان کے بارے میں بات کریں گے، جوان لوگوں کے بارے میں بات کریں گے، تو ہم بزرگوں کا سننے سے فائدہ کیا؟ جی نہیں، نوجوانوں کو اچھا نوجوان بنانے میں کس کا ہاتھ ہے؟ بزرگوں کا ہاتھ ہے. یاد رکھیے گا، نوجوان ملک کے لیے، قوم کے لیے، سماج کے لیے، سوسائٹی کے لیے، قبیلے کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی طرح ہے. آپ غور کریں، پورا جسم ہے، پورے جسم سے اگر ریڑھ کی ہڈی کو نکال دیا جائے تو جسم کھڑا رہے گا یا گر جائے گا؟ بولیے، گر جائے گا، کھڑا نہیں رہ سکتا. تو نوجوان کی اہمیت ہے. اسلام کی پوری تاریخ نوجوانوں کے دم سے وابستہ ہے. اسلام کی ترقی میں، کسی بھی قوم کی ترقی میں، سماج کی ترقی میں ان کے نوجوان ہی مثالی کردار ادا کرتے ہیں، وہ رول ماڈل ہوتے ہیں. آج دیکھیے، ماشاءاللہ کچھ نوجوان بڑے اچھے ہیں اور کچھ نوجوان تو بڑے بگڑے ہوئے ہیں. بات بات میں وہ گالی بکتے ہیں، ان کا سلام بھی گالی، منہ پہ گالی کان میں بالی، ان کی لائف اسٹائل ہی الگ ہے، بالکل ہٹ کے رہتے ہیں، ان کے بال بھی ہٹے ہوئے ہیں، کپڑے پہننے کی اسٹائل بھی الگ ہے. آج دیکھ لیجیے کیا چل رہا ہے، کچھ بال کو کاٹنے کا، کچھ کو چھوڑ دینے کا اسلام نے منع کیا ہے. میں مسلم نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں. بھائی، آپ کے لیے نمونہ کون ہے؟ آئیڈیل کون ہے؟ صحابہ کرام نہیں ہے کیا؟ اولیاء اللہ نہیں ہے کیا؟ آپ نے کسی فٹ بالر کو آئیڈیل بنا رکھا ہے، نمونہ بنا رکھا ہے؟ کھلاڑی کو نمونہ بنا رکھا ہے؟ فلمی دنیا کے لوگوں کو نمونہ بنا رکھا ہے اور اسی کے طور طریقے پر چلتے ہیں، ان جیسا کپڑا پہنتے ہیں، ان جیسا بال کاٹتے ہیں، ان جیسی لائف اسٹائل جیتے ہیں؟ کچھ نوجوان ہیں بگڑے ہوئے ہیں، کچھ ہیں جو شراب کباب شباب اسی میں مست ہیں، ماں باپ کو گالیاں دیتے ہیں، پیسے نہیں دے تو گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں. کچھ پڑھتے تو ہیں لیکن کیا معلوم کیا پڑھتے ہیں، وقت کو برباد کر رہے ہیں. کریم وقت ہے جوانی کا، یاد رکھیے، غور کیجئے. بچپن میں تین چیز کو تقسیم کیجئے. بچپن ہے، آدمی بچہ ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، پھر بوڑھا ہو جاتا ہے، وہ مر جاتا ہے. بچپن میں تین چیزیں، ٹائم، منی یعنی پیسہ، اور انرجی یعنی طاقت. تین چیزوں میں سے بچپن میں کیا رہتا؟ بچپن میں منی تو ہے نہیں، پیسہ تو ہے نہیں، بچپن میں ٹائم ہی ٹائم ہے اور بچپن میں انرجی بھی نہیں ہے، طاقت بھی نہیں ہے. اب یہی تین چیز جوانی میں دیکھیے، ٹائم، منی، انرجی.
جوانی میں انرجی ہے، پھر اسی طریقے سے جوانی میں ٹائم بھی ہے، اور کبھی کبھی بولتے نو ٹائم، اور جوانی کے اندر منی بھی ہے، تینوں چیز آ جا رہی ہے۔ آدمی جب بوڑھا ہوتا تو اس کے اندر تینوں چیز کو تقسیم کر دیجئے، انرجی، منی، ٹائم۔ بوڑھا جب آدمی ہوتا ہے تو اس کے پاس نو ٹائم۔ اب قبر میں پاؤں لٹکائے ہوئے ہیں، اب چاچا رخصت ہونے والے ہیں، جانے والے ہیں، وقت کہاں ہے؟ نو ٹائم، نو انرجی، طاقت بھی نہیں ہے۔ ہاں پیسہ ہوتا ہے، بڑھاپے میں بہت خواہش پیدا ہوتی، لالچ بہت ہوتی کہ آدمی کے پاس دولت رہے، گنے اور زندہ رہے۔ بس پوتا پیدا ہونے تک زندہ رہ جاتا، پوتے کے بیٹے کو دیکھ لیتا، اچھا اس کی شادی ہو جاتی، یہ خواہش انسان میں ہے، لیکن دنیا سے چلے جانا۔ تینوں پیریڈ میں، بچپنا، جوانی، بڑھاپا، جوانی کریم وقت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری حدیثوں میں بیان فرمایا اور نوجوانوں کو ابھارا ہے۔ اب یاد رکھیے، اگر ہمارے نوجوان جوانی کو یوں ہی بیکار میں گزار دیں تو افسوس کرنا پڑے گا۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے دارا۔ آئیے غور تو کیجئے، دیکھیے اسلام کی پوری تاریخ نوجوانوں کے دم سے ہے۔ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 سال کی عمر میں کمانڈر بن جاتے، محمد بن قاسم سندھ جب آئے تھے 17 سال کی عمر تھی، مولانا ابوالکلام آزاد آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم ہیں، کم عمری ہی سے سیاست میں بھی آگے آگئے ہیں، بھلا بتائیے مثالی کون ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کم عمری ہی میں التاریخ الکبیر نامی کتاب لکھ دی، کہاں ایسے نوجوان؟ اسلام کی پوری تاریخ نوجوانوں کے دم سے ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہمارے نوجوانوں نے اپنی پوری تاریخ بھلا ڈالی۔ طارق بن زیاد کو یاد کیجئے، محمد بن قاسم کو یاد کیجئے، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کمانڈر نہیں بنایا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بنایا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بنایا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں بنایا، بنایا تو اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا۔ نوجوانوں کی بڑی اہمیت ہے، جوانی کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ آئیے غور کرتے چلیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی حدیث میں ابھارتے ہوئے کہا اور موقع کو غنیمت جانتے ہوئے کہا اس سے فائدہ اٹھا لو۔ ایک حدیث کے اندر آیا، مستدرک حاکم کتاب الرقاع کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 7846 7846، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کو نصیحت کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جان لو، یعنی اس سے فائدہ اٹھا لو۔ نمبر ایک، شبابک قبل حرمک، دیکھیں نمبر ایک پر جوانی ہی کا تذکرہ ہے، جوانی کو غنیمت جان لو بڑھاپے سے پہلے، بڑھاپے میں کیا ہوگا؟ اس لیے آج کل دیکھیے کچھ بھائی ایسے ہیں بڑھاپے میں حج کرنے جاتے، بھائی جوانی میں حج کرنے کا نا، بولے نہیں مولوی صاحب جوانی میں حج کر لیں گے تو حج کو بچا کر کے نہیں رکھ سکتے۔ اچھا بچا کر کے رکھنا، جوانی کی عبادت اللہ کو بہت محبوب ہے۔ شباب کا قبل حرمک، نمبر دو، وصحت کا قبل سقمک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی صحت کو غنیمت جان لو، کچھ فائدہ اٹھا لو بیماری سے پہلے۔ نمبر تین، وغنا کا قبل فقر، اور فقیری سے پہلے، محتاجگی آنے سے پہلے جو مالداری اللہ نے دے رکھی ہے اس سے فائدہ اٹھا لو، یعنی کچھ جائز کام کر لو، کچھ فائدہ اٹھا لو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو غریب ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ روڈ پر لا کے کھڑا کر دیتا ہے۔ تو جس زمانے میں اللہ نے دولت دے رکھی تھی نیکی کے کام میں لگا لو تاکہ فائدہ ہو۔ اس کے بعد کہا وہ فراغ کا قبل شغل، خالی وقت جو ملا ہوا ہے اس سے فائدہ اٹھا لو، خالی وقت کو برباد کر رہے ہیں مشغول ہو جانے سے پہلے۔ آدمی افسوس کرے گا، الوقت کا ذہب، وقت جو ہے وہ سونے کی طرح ہے، الوقت کا سیف علم تختا ہو یکتاق، وقت جو ہے وہ تلوار کی مانند ہے، اگر تم اس کا استعمال صحیح نہیں کرو گے تو وہ تمہیں کاٹ دے گا۔ وقت کا صحیح استعمال کیجیے، وقت کی قدر کیجیے۔ پھر آگے کہا
وہ حیات کا قبل موتک، اور آخری نصیحت کہ اپنی زندگی کو موت کے آنے سے پہلے غنیمت جان لو، اپنی زندگی سے فائدہ اٹھا لو، کم موت آ جائے کسی کو کچھ پتہ نہیں۔ حالی نے کہا، غنیمت صحت علالت سے پہلے، فراغت مشاغل کی کثرت سے پہلے، جوانی بڑھاپے کی زحمت سے پہلے، اقامت مسافر کی رحلت سے پہلے، فقیری سے پہلے، غنیمت ہے دولت، جو کرنا ہے کر لو کہ تھوڑی ہے مہلت۔ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، صدا دور دورہ دکھاتا نہیں۔ جو وقت گزر گیا کبھی بھی واپس نہیں آ سکتا۔ ہاری ہوئی جنگ دوبارہ جیت سکتے، لیکن گیا ہوا وقت دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے۔ دیکھیے کتنے لوگ برباد کر رہے ہیں اپنے وقت کو، بڑے لوگ بھی برباد کر رہے ہیں، بزرگ لوگ بھی برباد کر رہے ہیں، نوجوان بھی برباد کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوانی کی اہمیت کو بتاتے ہوئے یہاں تک کہا، کل قیامت کے دن جوانی کے بارے میں ایک اہم سوال ہوگا، پانچ سوال پوچھے جائیں گے، اس میں سے ایک سوال جوانی کے بارے میں ہونے والا ہے۔ سنن ترمذی، کتاب صفت القیامہ، کتاب نمبر 35، حدیث نمبر 2416۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربہ حتی یصلی عن خمس، عن عمرہ فیما افناہ، وعن شبابہ فیما ابلاہ، وعن مالہ من این اکتسبہ، وفیما انفقہ، وماذا عمل فیما علیما۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی بندے کے دونوں پاؤں اللہ کے دربار سے اس وقت تک ہل ہی نہیں سکتے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں پوچھ نہ لیا جائے۔ نمبر ایک، عمر کے بارے میں، کہاں ختم کر دیا؟ نمبر دو، جوانی کے بارے میں، کہاں پرانا کر دیا؟ اب غور کیجئے، عمر کے اندر تو جوانی داخل ہے، پھر الگ سے جوانی کا تذکرہ کیوں؟ اس لیے کہ جوانی کی بڑی اہمیت ہے۔ پھر آگے کہا، وَأَن مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ، اور مال کے بارے میں کہاں سے کمایا؟ دیکھ رہے ہیں کمانے کا طریقہ، اس کی ٹوپی اس کو پہنا دیا، اس کی اس کو پہنا دیا، حرام حلال سب تمیز ختم ہو گئی، پیسہ پیسہ پیسہ، جو نہ کرے بابو بھیا وہ کرے روپیہ، سب سے بڑا ہے پیسہ پیر، رہے گا کیش تب نہ ہوگا عیش، جی نہیں، کہاں سے کمایا یہ بھی پوچھا جائے گا، حرام طریقے سے کمایا یا حلال طریقے سے کمایا۔ پھر آگے کہا، وفیما انفقہ، اور کہاں خرچ کیا وہ بھی پوچھا جائے گا، تیاری کر لیجئے، کہاں سے کمائے اور کہاں گنوائے، کہاں سے لائے اور کہاں لے گئے، دو سوال ہونے والا مال کے بارے میں۔ اور آخری سوال جو پانچواں ہے، وماذا عمل فیما علیما، کہ جتنا وہ جانتا تھا اس پر کتنا عمل کیا۔ عمل ضروری ہے، تو یہاں آپ نے دیکھا، عمر میں جوانی ہے لیکن الگ سے جوانی کا تذکرہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، نوجوانوں سے کہتا ہوں، اپنی جوانی کی اہمیت کو جانیے، کیا ہو گیا ہے، کہاں گئے، کہاں ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہاں ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان، کہاں ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان، کہاں ہے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان، کہاں ہے، کہاں ہے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے نوجوان۔ آئیے اپنی جوانی کی اہمیت کو جانیے، غور کیجئے، دیکھیے، کچھ کر لیجئے۔ وہ جلال و آتش و برق و صحاب پیدا کر، جلال و آتش و برق و صحاب پیدا کر، اجل بھی کانپ اٹھے وہ شباب پیدا کر، تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر، تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر، جو ہو سکے تو خود ہی انقلاب پیدا کر۔ کیوں انتظار میں کوئی کچھ کرے گا، آپ نے کرنا، آپ کی کوشش رہے گی، اللہ تعالیٰ برکت دے گا۔ اس لیے جوانی کی اہمیت کو جانیے، برباد مت کیجئے، کوئی فائدہ نہیں ہے، افسوس ملیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ نوجوانوں سے کہتا ہوں، آپ اپنا وقت برباد نہ کریں، بلکہ اپنے وقت کو آباد کریں۔ لوگ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ صحیح بخاری کتاب الرقاق، کتاب نمبر 81، حدیث نمبر 6412، نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ۔ دو نعمتیں ایسی ملی ہوئی جس میں اکثر لوگ دھوکے میں ہیں، ایک ہے صحت اور ایک ہے خالی وقت۔ اس لیے اپنے وقت کا صحیح استعمال کیجئے، شیطان کو موقع مت دیجئے، ورنہ شیطان کیا کرتا ہے، موبائل فون آ گیا ہے، آپ دیکھ لیجئے وہ کہاں کہاں بھٹکاتے رہتا ہے۔ کچھ نوجوان ایسے ہیں جو رات رات بھر فیس بک پر، ٹویٹر پر، موبائل پر لگے ہوئے ہیں۔ آپ یاد رکھیے، بٹن کوئی بھی دبتا ہے، یہ ہاتھ ہمارے خلاف گواہی دیں گے، پاؤں ہمارے خلاف گواہی دیں گے، ہم جو بات کر رہے ہیں یہ زبان ہمارے خلاف گواہی دے گی۔
कोई भी हमारा नहीं, ये तो सीसीटीवी कैमरा है, अल्लाह ने हमारे जिस्म में फिट कर रखा है। सूरह नूर सूरह नंबर 24 आयत नंबर 24, यो मतशद अलैहिम अलसिनतुहुम व अईदीहिम व अरजुलहुम बिमा कानू यअमलून। वो दिन तो ऐसा दिन होगा जिस दिन ज़बान, हाथ, पांव सब गवाही देंगे जो इंसान करता था। इसलिए ये अपने नहीं है, हमारी खैरख्वाह नहीं है, उसका सही इस्तेमाल कीजिए। कुछ नौजवान ऐसे हैं, आप देख लीजिए, 31 मनाते, नाचते हैं, गाते हैं, अल्लाह कमर तोड़ देगा तो, तूफ़ान आ जाए तो, जलजला आ जाए तो, क्यों दूसरों की नक्काली करते हैं? हदीस के अंदर मना है। सुनन अबी दाऊद किताबुल लिबास किताब नंबर 31 हदीस नंबर 4031, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिसकी मुशाबहत करेगा वो उसी में से हो जाएगा। और गाना बजाना, गाना सुनना नुकसानदेह है, सही नहीं है, ये उम्मत हलाकत में चली जाएगी, हदीस में मना है। क्या कहा गया? सुनन तिर्मिज़ी किताबुल फितन किताब नंबर 31 हदीस नंबर 2212, फी हाज़िहिल उम्मा खस्फुन व मस्कुन व क़ज़फुन, इस उम्मत के अंदर धसना फूट जाएगा, पत्थरों की बारिश होगी, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे। कब होगा ये पूछा गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा ज़हारतिल क़ियान वल मआज़िब व शुरबतिल ख़ुमूर, जब नाचने गाने वालियों का ज़ुहूर होगा और नाच गाने के सामान मिलेंगे, ढोल, बाजा, ताशा, तो नुकसान क्या होगा? चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे, पत्थरों की बारिश होगी, धसना फूट जाएगा, व शुरबतिल ख़ुमूर, और शराब पी जाएगी। कुछ नौजवान ऐसे अपनी जवानी को शराब में बर्बाद कर रहे हैं, कुछ लोग गलत किस्म की गोलियां खा रहे हैं, इंजेक्शन ले रहे हैं, अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 29, वला तक्तुलु अनफुसकुम इनल्लाह काना बिकुम रहीमा, तुम अपने आप को कत्ल मत करो, अल्लाह ताला तुम पर रहम करने वाला। इसलिए आप देखिएगा कुछ नौजवान तैश में आके कि माँ बाप ने पैसा नहीं दिया, बेहतरीन मोबाइल ख़रीद के नहीं दिया, अपने आप को हलाक कर ले रहे हैं, खुदकुशी कर ले रहे हैं, कूद ले रहे हैं। आप देखिए सेल्फी लेने का वक्त आ गया, कैसे लोग सेल्फी ले रहे हैं आजकल, अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं, डेंजर जगह पे चले जाते हैं और अलग अलग तरीके से फ़ोटो खींच रहे हैं। न पानी का डर है, न खाई का डर है, किसने कहा ऐसा करने को? क्यों आप अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं? आपने कोई काम नहीं करना, बहुत काम आपने करना है, अपनी अहमियत को जानिए। क्यों शराब पी रहे हैं, अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू में अपने जिस्म को बर्बाद कर रहे हैं, पैसा भी बर्बाद हो रहा है, जिस्म भी बर्बाद हो रहा है। हॉस्पिटल में चले जाइए, कैंसर हॉस्पिटल में कुछ लोगों का मुंह काट दिया गया है, फाड़ दिया गया है, सिगरेट पीने की वजह से, तंबाकू खाने की वजह से। सिगरेट के पैकेट पर भी लिखा हुआ नुकसानदेह, तंबाकू के भी लिखा हुआ है, तंबाकू की पैकेट पर भी लिखा हुआ नुकसानदेह, फिर भी खाते रहते हैं। क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हैं, क्यों वक्त बर्बाद कर रहे हैं, क्यों आप अपने जिस्म को बर्बाद कर रहे हैं? सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 195, अपने आप को हलाकत में मत डालिए। क्या हो गया है, फैशन का ज़माना आ गया है, आपके लिए आइडियल रोल मॉडल साहबे कराम नहीं है, नमूना नहीं है, फुटबॉलर ही नमूना है, फिल्मी दुनिया के हीरो हीरोइन ही नमूना है। बहनों से भी कहता हूँ, क्यों और दूसरे नहीं मिल सकते? साहबे कराम नहीं है, औलिया अल्लाह नहीं है, बाल आपने कैसे काट रखा है? ज़रा बाल की तरफ तो देखिए, वालिदैन की भी बड़ी कोताही है। क्या है, अरे बेटा है, फैशन है, फैशन है, अभी से तो बहुत कुछ हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे बाल काटने से मना फरमाया है कि आधा बाल काट दिया जाए और आधा छोड़ दिया जाए। आप देख लीजिए, यहाँ से थोड़ा कटा रहता, ऊपर का छोड़ दिया जाता है, मना है। हदीस के अंदर आया, सही बुखारी किताबुल लिबास किताब नंबर 77 हदीस नंबर 5920, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ज़ा, यानी कुछ बाल काटे जाएँ, कुछ को छोड़ दिया जाए, उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। आप देख लीजिए लिबास कैसे पहनते हैं, पैंट कितनी लंबी है, फटी हुई पैंट है, अरे ये क्या, माशाल्लाह कुछ नमाजी भी हैं लेकिन उनकी भी पैंट कैसी है कि पीछे वाला अगर कोई नमाज में खड़ा हो जाए तो नमाज में खलल हो जाए। कुछ बहनों ने लिबास भी बदल लिया है, जी नहीं। मिसाली किरदार अदा कीजिए, सीखिए साहबे कराम की ज़िंदगी से, लीजिए, यही सब चीज़ काम आने वाली है। कोई हीरो हमारे काम नहीं आएंगे, कोई फुटबॉलर हमारे काम नहीं आएंगे, नेक लोगों के तरीके पर चलेंगे, इसी चीज़ में हमारा फ़ायदा है। नेक लोगों के तौर तरीके पर रहेंगे, इसी में हमारा फ़ायदा है। दूसरों के तरीके पर चलिएगा, नुकसान ही नुकसान है। पीना छोड़ दीजिए, गलासों में जो डूबे फिर न उभरे ज़िंदगानी में, गलासों में जो डूबे फिर न उभरे ज़िंदगानी में, हज़ारों बह गए इन बोतलों के बंद पानी में, नकर बर्बाद अपनी ज़िंदगी बोतल के दीवाने, नकर बर्बाद अपनी ज़िंदगी बोतल के दीवाने, वो काटेगा बुढ़ापे में जो बोता है जवानी में। दूसरे के साथ ताल्लुकात शादी से पहले बनाने का हराम है ये,
جائز ٹھہرایا گیا ہے. چھو نہیں سکتے, چھونا اگر کوئی کسی عورت کو غیر محرم ہے, جو محرم میں سے نہیں, اگر چھو لیا تو بہتر تھا اپنے سر میں کیلا گھونپ لیتا, یہ زیادہ بہتر تھا. آپ دیکھ لیجئے ہاتھ میں ہاتھ دھرے گھوم رہے ہیں, کہیں بھی آپ دیکھ لیجئے, روڈ کے کنارے دیکھ لیجئے, پارکوں میں دیکھ لیجئے, سب کچھ چل رہا ہے. کس نے اجازت دے دی آپ کو؟ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ شادی کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھارا کرتے تھے. صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5066, یا معاشر الشباب من استطاع الباعة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن الفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. اے نوجوان, شادی کر لو. مثالی نوجوان وہی ہے, جلدی شادی کرے. لیکن ماں باپ بھی بولتے, ارے ابھی بیٹا 18 سال کا, 20 سال کا, بیٹی ابھی 22 سال کی ہے. اور کچھ نوجوان بھی بولتے, ابھی تو ہم بچے ہیں. اچھا 25 سال کے ہو گئے آپ بچے ہیں, 30 سال کے ہو گئے بولے بچے ہیں, ابھی عمر نہیں, شادی نہیں کرنا. بھلا بتائیے صحابہ کرام کون ایسا بولا کرتے تھے, اولیاء اللہ ایسا بولا کرتے تھے؟ ارے بھائی فتنے کا زمانہ ہے, فتنے کا دور ہے, اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ضروری ہے. نہیں بچا کے رکھیے گا تو فتنے میں پڑ جائیے گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوجوانوں کو دیکھتے تو ابھارتے, نوجوانوں شادی کر لو, نگاہیں نیچی رہے گی, شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی, اور اگر نہیں ہے طاقت تو روزہ رکھو, روزہ رکھیے. نگاہ جو ہے وہ شیطان کا زہریلا تیر ہے. نگاہ ملی, مسکرائے, وعدہ ہوا, پھر ملاقات اور گناہ. اس لیے مردوں کے لیے بھی پردہ ہے. مولوی صاحب نظر نیچی کریں گے تو جان کا خطرہ, نظر اونچی کر کے چلیں گے تو ایمان کا خطرہ. بھائی 20 سے چلیے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم, سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 30 آیت نمبر 31. آپ کہہ دیجئے مومنوں سے کہ نگاہیں نیچی رکھیں, شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اگر نگاہیں نیچی رکھنے کی پریکٹس ہو جائے بہت ساری برائیوں سے بچ جائیں گے. پھر آگے کہا وَقُلِ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ, کہ مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے نگاہیں نیچی رکھیں, شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اس لیے بہنوں سے بھی ہے, اللہ کا ڈر پیدا کریں. بہن ہو تو ایسی کیسی. ایک واقعہ بیان کرنے کے بعد میں آپ سے رخصت ہوں گا. وفیات الایان جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 302, اللہ کا ڈر, کہ ماں نے کہا بیٹی دودھ میں پانی ملا دو. بیٹی نے کہا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرمایا, تو ماں نے کہا ارے کہاں عمر؟ تو بیٹی نے کہا اذن لم یارانا عمر و فرب عمرا یارانا, عمر نہیں دیکھ رہے تو کیا ہوا, عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے. ایسی بہن کی ضرورت ہے, کاش کہ ایسا ہو جائے. ناظرین اکرام, مثالی نوجوان کا تذکرہ اگلی نشست میں بھی ہم کریں گے. آج کی نشست میں بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے نوجوان کو صحیح طریقے پر چلنے کی توفیق دے, اللہ ان کو بدعت و خرافات سے, دنیا کے جھمیلے سے ان کو دور رکھے, کتاب و سنت پر چلنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.